البيت. أو بقول لك بسكر ليه ما هنترى ليه سكر بجي طب بيارو يا طب لي ها بيت بركي سيارسي تو کسی اور کی جاگیر ہے جانے فارو لے سنو میں جناب بالکل بھروسہ نہیں ہے کہ میں کیسے ریئیکٹ کروں گا تو میں چلا جاتا ہوں یہ کیا کرتے ہم بلے ہمیں لے سنو میں کتنی مہان ہو تم دارا دل میں آتا ہے کہ تمہیں مندر میں بٹھا کر پوجا کروں تمہاری سی یہ کون یہ کیا بن جاتا ہوں میں تمہارے سامنے یہ کیا انرجی ہے تمہاری اتنی نیگیٹو فیز ہے سب ٹھیک ہو جائے گا تم مجھے دور ہو پھر بھی میں کچھ کر دوں گا پھر وہی تو پرابلم ہے تم سے دور ہی تو نہیں رہ سکتی میں سچے پیار سے دوں گا سیریسلی نو سیریسلی دارا یہ کمپرومائز ہے کہ نہیں ایسا مت کرو ویٹ کرو آئے گا کون آئے گا ایک دن ویٹ کرو تارا میں پرومس آئی میں سب ٹھیک کر دوں گی تمہیں سمجھ نہیں آ رہا چھوڑو میرا ہاتھ میں نہیں چاہتی لفظوں کی دھوکے بازی تم ساتھ ہو